अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हम उसी तसलसल में चलेंगे जो हमने एक शायरात से सर्वे का सिलसिला शुरू कर रखा है। और इसका मकसद ये है कि हमारी जो अहम शायरात हैं, संजीदा शायरात हैं और जो अपना नाम आहिस्ता आहिस्ता बना रही हैं या जो बना चुकी हैं, मुस्तनद हवाला हो चुकी हैं अदब का, उन सब को यकजा किया जाए और कुछ ऐसी बातें की जाएं जो आम तौर पर सामने नहीं आती हैं। ख़ास तौर पर फैमिली का माहौल, अगर वो शादीशुदा हैं तो फिर शौहर का किरदार उनकी शायरी में, उनकी अदबी सरगर्मियों में। तो ये सब हैं नाजुक बातें, लेकिन ये अहम बातें हैं और वो इसलिए की जा रही हैं ताकि जो हमारी मज़ीद नई शायरात हैं जो सामने आ रही हैं और बहुत बड़ी तादाद में आ रही हैं पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में, कराची में भी, तो वो किस तरह अपने लिए जो आगे का सफ़र है उसको आसान बना सकें। और जो मिसाली शायरात हैं हमारी, उनकी जो तख्लीक़ी रियाज़त है और जो उनका शख्सी वक़ार है और जो उनकी संजीदगी और इन्हेमाक है, उसको मशअल राह बना सकें। तो इस हवाले से हम मुल्तान की एक ऐसी शायरा पर गुफ्तगू करेंगे जो मकबूल हो रही हैं, ख़ासी मकबूल हो चुकी हैं। आम तौर पर वो फ़ेसबुक पर रहती हैं, मुशायरों में भी लेकिन शिरकत करती हैं। अभी मुल्क से बाहर वो नहीं गई हैं, ये मेरे एक सवाल पर उन्होंने बताया। लेकिन क्या मुल्तान से बाहर भी आती जाती हैं? मेरा ख़्याल है कि आती जाती हैं। और उनके कोमल जोया, ये हमारी शायरा हैं जिनसे हमने कुछ सवालात उनको दिए और उनके जवाबात हासिल किए। कोमल जोया एक ऐसी नई शायरात में हैं जो तेज़ी से अपना एतबार बना रही हैं। तो हमने जो सवालात किए उनकी रोशनी में जो जवाबात आए वो कुछ इस तरह हैं कि उनके शौहर का नाम अली इमरान है। दूसरी बात मैं ये बताऊं कि बड़ा अच्छा कपल है, बहुत खूबसूरत कपल है। मियाँ और बीवी दोनों बड़े खुश शक्ल और खुश लिबास हैं। और जैसे जैसे कोमल जोया की मकबूलियत बढ़ रही है तो वैसे वैसे अली इमरान जो उनके शौहर हैं, शौहर नामदार हैं, उनका किरदार भी वाज़े होता जा रहा है। अली इमरान एक प्राइवेट फर्म में जॉब करते हैं और अदबी और तख्लीक़ी सरगर्मियों में कोमल जोया के साथ भरपूर ताउन करते हैं, ये कोमल जोया का कहना है। और वो ये कहती हैं कि इसी ताउन की बदौलत निज़ाम सुखन और निज़ाम ज़िंदगी भी चल रहा है। इसके अलावा शेर वो किसको सुनाती हैं? सबसे पहले ये सवाल भी था, क्या अपने शौहर नामदार को सुनाती हैं या फैमिली में किसी और को सुनाती हैं? तो उनका जवाब है कि मैं अब कभी कभी शेर अपने शौहर अली इमरान को सुना देती हूँ। वैसे आम तौर पर अपनी ताज़ा तख्लीक़ात घर में किसी को नहीं सुनाती। ये बहुत उन्होंने बोल्ड एक जवाब दे दिया, जो अच्छी बात है। और शौहर का अदबी ज़ौक़ कैसा है, ये सवाल था। तो उन्होंने जवाब दिया कि शौहर का अदबी ज़ौक़ बहुत उम्दा है और इसीलिए वो ज़ाहिर है कि क़द्र व क़ीमत भी जानते हैं कोमल जोया की, उनकी तख्लीक़ात की, और इसीलिए वो ताउन भी करते हैं। तो अच्छी बात है। नई शायरात और सोशल मीडिया पर राब्तों के हवाले से जो सवाल किया गया उसमें कोमल जोया ने जवाब दिया कि बिल्कुल नई शायरात से सोशल मीडिया के ज़रिए राब्ता रहता है और जो शायरात मुझसे ख़ुद राब्ता करती हैं उनसे भी ज़्यादा राब्ता रहता है। अच्छी बात है। शायरी का आगाज़ कब किया? तो उनका कहना है कि शायरी का आगाज़ 1998 में बाकायदा आगाज़ किया। और ये भी अच्छा जवाब है, दिलचस्प है, जबकि बेकायदा आगाज़ 9-10 बरस की उम्र से किया। ये अच्छी बात है। शेरी मजमूए उनके 3 शाया हो चुके हैं और वही बात कि मुल्क से बाहर अभी नहीं जा सकी हैं, जो कि जाना चाहिए।
اب کومل جویا کے حوالے سے میں یہ بتاؤں کہ ان کی شاعری سوشل میڈیا کے ذریعے ہی پھیلی ہے، اور نہ صرف ملتان بلکہ کیا لاہور، کیا کراچی، کیا اسلام آباد، کیا فیصل آباد، یعنی پورے ملک میں پھیلی ہے اور ملک سے باہر بھی۔ تو یہ ایک بہت پازیٹیو رویہ ہے سوشل میڈیا کا کہ نئی شاعرات جو آ رہی ہیں وہ اس کے ذریعے بھی اگر ان میں سنجیدہ روی ہے، اگر وہ ریاضت کر رہی ہیں فن کی، شعر کی، تو ان کا پھیلاؤ کومل جویا کی طرح ہو سکتا ہے۔ اور اس کو کم اہم مت تصور کریں، کیونکہ سوشل میڈیا کا کردار مثبت بھی ہے اور منفی بھی ہے، اور جو سوشل میڈیا کا ایک مثبت کردار ہے اس کو ہم کومل جویا کے پھیلاؤ کی صورت میں، ان کے آگے بڑھنے کی صورت میں، ان کے اعتبار حاصل کرنے کی صورت میں اچھی طرح دیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، اور یہ ایک قابل تعریف بات ہے۔ تو یقیناً جو شاعرات نئی آ رہی ہیں، اگر وہ بہت زیادہ مشاعروں میں شرکت نہیں کرتی، اگر وہ بہت زیادہ آتی جاتی نہیں ہیں، چونکہ بہت ساری شاعرات شادی شدہ بھی نہیں ہیں، اور شادی شدہ ہوتی بھی ہیں تو بھی ان پر بہت ساری قدغنیں لگ جاتی ہیں، اور بہت سارا ایسا ماحول ان کو درپیش ہوتا ہے جس میں بہت زیادہ حوصلہ افزائی نہیں ہوتی، یا اس شوق کو، یا اس جنون کو، یا اس مشغلے کو، یا اس سنجیدہ روی کو بہت سارے گھرانے پسند بھی نہیں کرتے ہیں۔ مردوں میں بھی بہت سارے ایسے گھرانے ہیں جو زیادہ نہیں پسند کرتے، خواتین کے ساتھ تو اور بہت ساری قدغنیں بھی لگ جاتی ہیں۔ لیکن کومل جویا نے یہ بتایا کہ وہ اگر صرف سوشل میڈیا کے استعمال سے اپنا پھیلاؤ کر سکتی ہیں، اپنا اعتبار آہستہ آہستہ حاصل کرتی جا رہی ہیں، کر رہی ہیں، تو یہ ایک خوش آئند بات ہے۔ اب کومل جویا کی جو غزلیں ہیں ان میں ہمیں زندگی کے جو روزمرہ زندگی ہے، زندگی کے جو خاص معاملات ہیں جس میں معاشرتی تضادات ہیں، اور ایک بہت ساری ایسی قدغنیں ہیں، بہت سارے ایسے عذاب و ثواب ہیں جو ایک تخلیق کار، ایک حساس ذہن، اور ایک ایسا ذہن جس میں جمالیات بھی ہیں، جو زندگی کو سمجھ بھی رہا ہے، زندگی کے زاویوں کو بھی سمجھ رہا ہے، تو وہ ہمیں ان کی غزل میں نظر آتا ہے۔ کومل جویا کے یہاں شگفتگی بھی ہے، اور شعر کہنے کا جو ڈھنگ ہے، ان کا جو انداز ہے وہ بھی اچھا ہے، خوبصورت ہے، اور ایسا ہے جو لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ وہ اپنی تصاویر بھی لگاتی ہیں، لیکن بہت قرینے سے لگاتی ہیں۔ کومل جویا کے لیے یہ بھی ہے کہ قرینہ رکھتی ہیں، ان شاعرات میں سے ہیں جو اپنی جو سماجی ذمہ داری ہے اور جو ایک فیملی کے حوالے سے، جو ایک کردار کے حوالے سے بات ہوتی ہے، تو اس کا وہ ادراک رکھتی ہیں، شعور رکھتی ہیں، اور بہت قرینے سے اپنی تصویریں بھی لگاتی ہیں، اپنی غزلیں بھی لگاتی ہیں، اور پوری پوری غزل لگاتی ہیں۔ میں نے دیکھا کہ بعض ویڈیوز بھی ہیں ان کے جس میں وہ مختلف مشاعروں میں شعر پڑھ رہی ہیں۔ یہ تو یعنی کہ سوشل میڈیا کا جو پورا ایک سسٹم ہے اس کو استعمال کر رہی ہیں، اور بہت اچھی طرح کر رہی ہیں، اور آگے بڑھ رہی ہیں۔ میری دعا ہے کہ کومل جویا مزید آگے بڑھیں، اور کراچی کے جو مشاعرے ہیں، کراچی کے جو منتظمین ہیں، ان سے میں یہ ضرور کہوں گا، ہمارے سینئر شاعر جاوید صبا نے تعارف کرایا خاصا کومل جویا کا، اور یہاں کے منتظمین سے بھی کہا، لیکن کچھ زیادہ اثر مجھے لگتا ہے کہ نہیں ہوا ہے، لیکن ہونا چاہیے۔ یہاں جو آرٹس کونسل کے عالمی مشاعرے ہوتے ہیں یا شہر قائد کے مشاعرے ہوتے ہیں، تو اس میں کومل جویا جیسی باصلاحیت تخلیق کار کو، شاعرہ کو ضرور مدعو کرنا چاہیے، اور ان کو متعارف کرانا چاہیے کراچی شہر میں، جس طرح اور دیگر شاعرات کو مدعو کیا جاتا ہے اور متعارف کرایا جاتا ہے۔ بس یہاں اس پروگرام کا اختتام کرتے ہیں، اور اس کا ایک دوسرا حصہ ہے جو ہم کراچی کی ایک باصلاحیت شاعرہ سبیلہ انعام صدیقی کے حوالے سے کریں گے، اور بہت جلد آپ کے خدمت میں حاضر ہو کر ان پر بھی گفتگو کریں گے۔ یہاں خالد میں ان کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔